أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب. گزشتہ سبق کے آخر میں یہ بات ذکر ہوئی تھی کہ قیامت کے دن جب حساب کتاب ہو چکے گا, جو ظاہری کافر تھے ان کو تو اسی وقت جہنم میں دھکیل دیا جائے گا, البتہ منافقین جو بظاہر مومن تھے وہ ابھی تک ان کو اسی طرح مومنین کے ساتھ رکھا جائے گا, اور پھر اس کے بعد پل صراط پر سے گزرنا ہوگا تو اس وقت سخت تاریکی چھا جائے گی, اور جو مومنین ہوں گے ان کے سامنے اور دائیں طرف وہ نور ہوگا, ایمان کا نور, اور جتنا ایمان ہوگا اسی کے بقدر نور ہوگا. بعض لوگوں کا نور پہاڑوں کی طرح ہوگا, بعضوں کا اس سے کم, بعضوں کا اس سے کم, اور اس کے ذریعے پھر روشنی ہوگی, اور اس روشنی کے اندر پھر وہ پل صراط پر سے گزریں گے. اب اس موقع پر جن کا ایمان تھا ان کا پاس تو نور ہوگا, منافقین تو ظاہر میں ایمان تھا, دل میں ایمان تھا ہی نہیں, تو ان کا کوئی نور نہیں ہوگا. تو مومنین اور منافقین اب پل صراط پر سے گزرنے لگے ہیں. مومنین کے پاس نور ہوگا, وہ تیزی سے چلتے ہوئے آگے بڑھ جائیں گے, وہ تو منافقین ان کو پیچھے آواز دیں گے کہ ذرا ٹھہر جاؤ, ہمارا انتظار کر لو, ہم بھی تمہارے ساتھ چلیں, تمہاری روشنی میں سے کچھ روشنی ہم بھی لے لیں. تو مومنین ان سے کہیں گے کہ جہاں پیچھے نور تقسیم ہو رہا تھا وہاں مڑ کر جاؤ, وہاں سے نور لے آؤ بھائی. اور پھر اس کے بعد ان منافقین اور مومنین کے درمیان ایک دیوار کھڑی کر دی جائے گی, جس میں مومنین کی جانب تو رحمت ہوگی اور جو منافقین والی جانب ہوگی اس میں عذاب ہوگا بھائی. اور اس طرح پھر منافقین بھی سب مومنین سے جدا ہو کر جہنم میں داخل ہوں گے بھائی. یوم یقول المنافقون والمنافقات, جس دن کہیں گے منافق مرد اور منافق عورتیں, للذین آمنوا, ان لوگوں سے جو ایمان لے کر آئے, انظرونا, کہ تم ہمارا انتظار کرو, انظرونا, تم ہمارا انتظار کرو. یہ ایک معنی, میں نے دوسرا معنی بھی کیا تھا بھائی, کیا معنی؟ انظرونا, تم ہماری طرف دیکھو, تم ہمیں دیکھو, اس لیے کیونکہ مومنین کے چہرے نور ایمانی سے اور ان کے سجدوں کا نور, تو ان کے چہرے چمک رہے ہوں گے, تو منافقین ان کو کیا کہیں گے, تم ہماری طرف دیکھو تاکہ کچھ روشنی ہو جائے ہماری طرف, تو وہ کہیں گے انظرونا, کہ تم ہماری طرف دیکھو. نقتبس من نورکم, اقتبس کے معنی ہوتے ہیں روشنی لینے کے, نقتبس من نورکم, ہم روشنی لے لیں, من نورکم, تمہارے نور سے, قیل ارجعوا وراءکم, تو کہا جائے گا ان سے, مومنین کیا جواب دیں گے ان کو, ارجعوا وراءکم, کہ تم لوٹ جاؤ, وراءکم, اپنے پیچھے, فلتمسوا نورا, پس طلب کرو نور کو, کہ تم پیچھے لوٹ جاؤ اور کسے طلب کرو, نور کو طلب کرو. آپ پیچھے لوٹ جاؤ کیا مراد, بعضوں نے کہا مراد یہ ہے پیچھے لوٹ جاؤ جہاں نور تقسیم ہو رہا تھا, اس جگہ چلے جاؤ اور نور لے کر آ جاؤ, یہ معنی ہے. قیل ارجعوا وراءکم فلتمسوا نورا, کہا جائے گا کہ تم پلٹ جاؤ اپنے پیچھے, پس تلاش کرو نور کو.
بعضوں نے کہا وراءکم پیچھے سے مراد دنیا ہے، مومنین کہیں گے کہ جاؤ دنیا کی طرف پیچھے پلٹ جاؤ، یہ نور تو ہم وہاں سے لے کر آئے ہیں، ایمان کیا تھا وہ دنیا کے ایمان کا اعتبار ہے، وہاں سے ہم نور لے کر آئے ہیں، تم بھی واپس پلٹ جاؤ دنیا کی طرف اور وہ نور لے کر آ جاؤ، اور دنیا کی طرف تو وہ پلٹ نہیں سکتے، دنیا تو گزر چکی، یعنی یہ کہنے کا مقصد یہ ہوگا کہ تمہیں اب یہ نور نہیں مل سکتا۔ فَضُرِبَ بَيْنَهُمْ بِسُورٍ لَّهُ بَابٌ، پس حائل کر دی جائے گی ان کے درمیان، بِسُورٍ ایک دیوار، لَهُ بَابٌ جس کا دروازہ ہوگا، فَضُرِبَ بَيْنَهُمْ بِسُورٍ لَّهُ بَابٌ، پس حائل کر دی جائے گی ان کے درمیان ایک ایسی دیوار جس کا دروازہ ہوگا، یہ یوں ترجمہ کر لیں، فَضُرِبَ بَيْنَهُمْ بِسُورٍ لَّهُ بَابٌ، پس کھڑی کر دی جائے گی ان کے درمیان ایک ایسی دیوار جس کا دروازہ ہوگا، باطنہ فیہ الرحمۃ وظاہرہ من قبلہ العذاب، باطنہ فیہ الرحمۃ، اس دیوار کا جو باطن ہے اندر والا حصہ ہے، فیہ الرحمۃ اس میں رحمت ہوگی، وظاہرہ اور اس دیوار کا جو ظاہر ہے یعنی باہر والا حصہ، من قبلہ العذاب اس جانب میں عذاب ہوگا، اس ان کے درمیان ایک دیوار کھڑی کر دی جائے گی اور اس دیوار جو ہے اس کے اندر والی جانب یعنی مومنین والی جانب تو رحمت ہوگی اور اس کی باہر والی جانب عذاب ہوگا یعنی منافقین والی جانب میں۔ ینادونہم، منافقین پھر ان مومنین کو پکاریں گے، ینادونہم منافقین ان مومنین کو پکاریں گے، الم نکم معکم، کیا ہم تمہارے ساتھ نہیں تھے، دنیا میں ہم تمہارے ساتھ رہتے تھے، تمہارے ہم مذہب تھے، پھر ہمیں کیوں چھوڑ کر جا رہے ہو، ینادونہم تو منافقین ان مومنین کو پکاریں گے، الم نکم معکم کیا ہم تمہارے ساتھ نہیں تھے، قالوا بلا مومنین کہیں گے کیوں نہیں، یعنی ہاں تم ہمارے ساتھ تھے دنیا میں، ولکنکم فتنتم انفسکم لیکن تم نے آزمائش میں ڈالا اپنے نفسوں کو، تم نے اپنے نفسوں کو فتنے میں ڈالا یعنی اپنے نفسوں کو آزمائش، مومنین کہیں گے کیوں نہیں، ولکنکم فتنتم انفسکم لیکن تم نے آزمائش میں ڈالا اپنے نفسوں کو اپنی جانوں کو، وتربصتم اور تم انتظار کرتے رہے، وتربصتم تربص کے معنی انتظار کرنے کے، تربصتم تم انتظار کرتے رہے، کس چیز کا انتظار، یہ انتظار کرتے تھے منافقین کہ کب مسلمانوں پر تکلیف غم اور پریشانی آئے بھائی اور ان کا نام و نشان ہی مٹ جائے دنیا سے، دل کے اندر تو یہ کافر ہی تھے نا، بظاہر صرف بعض نفعوں کی خاطر یہ بظاہر مسلمان ہوئے تھے، دل میں کفر ہی تھا اور انتظار میں رہتے تھے کہ کب آفات سماویہ یا کوئی اور تکالیف یا کوئی سخت دشمن حملہ آور ہوتا ہے اور ان مسلمانوں کو مٹا دیتا ہے، تو اسی کا ذکر ہے کہ وتربصتم اور تم انتظار کرتے رہے، ورتبتم اور تم نے شک کیا اس اسلام کی حقانیت میں، تم نے کیا کیا، شک کیا، وغرتکم الامانیو اور دھوکے میں ڈالا، غرہ کے کیا معنی ہے، دھوکے میں ڈالنے کے، وغرتکم اور دھوکے میں ڈالا تم کو، الامانیو آرزوؤں نے، امانی جمع ہے امنیتن کی بئی، اور امنیہ کہتے ہیں آرزو کو، خواہش کو، وغرتکم الامانیو اور دھوکے میں ڈالا تم کو، تم کو آرزوؤں نے، حتی جاء امر اللہ یہاں تک کہ اللہ کا حکم آ گیا، وغرکم باللہ الغرور اور دھوکے میں ڈالا تم کو اللہ کے ساتھ یعنی اللہ کے بارے میں، الغرور دھوکے باز نے یعنی شیطان نے تم کو دھوکے میں ڈالا اللہ کے بارے میں شیطان نے، معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟
یُنَادُونَهُمْ أَلَمْ نَكُنْ مَعَكُمْ، وہ ان کو پکاریں گے منافقین مومنین کو، کیا ہم تمہارے ساتھ نہیں تھے؟ قالوا بلا، انہوں نے کہا، وہ کہیں گے کیوں نہیں، ولکنکم فتنتم انفسکم، لیکن تم نے آزمائش میں ڈالا اپنی جانوں کو، وتربصتم، اور تم انتظار کرتے رہے، ورتبتم، اور تم شک کرتے رہے، وغرتکم الامانی، اور دھوکے میں ڈالا تمہیں آرزوؤں نے، حتی جاء امر اللہ، یہاں تک کہ اللہ کا حکم آ گیا، یعنی موت کا وقت آ گیا، تو وغرکم باللہ الغرور، اور دھوکے میں ڈالا تم کو اللہ کے بارے میں شیطان نے، فالیوم لا یؤخذ منکم فدیۃ ولا من الذین کفروا، پس آج کے دن نہ تو لیا جائے گا تم سے فدیا، ولا من الذین کفروا، اور نہ ان لوگوں سے جنہوں نے کفر کیا. ایک تو تم ہو، تمہارا تو باطنی کفر تھا، ظاہر میں تو تم مسلمان تھے، اور ایک جن کا ظاہری کفر تھا، تم دونوں میں سے کسی سے بھی کوئی فدیہ نہیں لیا جائے گا، یعنی مال لے کر تمہیں چھوڑا نہیں جائے گا بھائی. فَالْيَوْمَ لَا يُؤْخَذُ مِنْكُمْ فِدْيَةٌ وَلَا مِنَ الَّذِينَ كَفَرُوا، پس آج کے دن نہ تو تم سے فدیہ لیا جائے گا اور نہ ان لوگوں سے جنہوں نے کفر کیا. وَمَأْوَاكُمُ النَّارُ، اور تمہارا ٹھکانہ آگ ہے. هِيَ مَوْلَاكُمْ، یہی هِيَ ضمیر راجع ہے نار کو، یہ جو آگ ہے، مَوْلَاكُمْ، تمہاری ساتھی ہے، یہ آگ تمہاری ساتھی ابھی ہمیشہ تمہاری رفیق رہے گی، تمہاری ساتھی رہے گی، یہی آگ بھائی. وبئس المصیر، اور یہ بڑا اور برا ٹھکانہ ہے. وبئس المصیر، اور کتنا برا ٹھکانہ ہے یہ، یعنی یہ آگ بھائی، یہ جہنم. الم یعنی للذین آمنوا، کیا وقت نہیں ہوا ان لوگوں کے لیے جو ایمان لائے؟ انا یعنی کے معنی وقت ہونے کے، علم یعنی کیا وقت نہیں ہوا یا وقت نہیں آیا، للذین آمنوا، ان لوگوں کے لیے جو ایمان لائے، ان تخشع قلوبهم، یہ کہ عاجزی کریں ان کے دل، لذکر اللہ، اللہ کے ذکر کے لیے، اللہ کی یاد کے لیے، وما، اور اس چیز کے لیے، نزل من الحق، جس کو نازل کیا، من الحق یعنی کہ دین حق، ولا یکون، اور نہ ہو، اور یہ کہ نہ ہو وہ، کالذین، ان لوگوں کی طرح، اوت الکتاب من قبل، جن کو کتاب دی گئی اس سے ان سے پہلے، فطال علیہم الامد، امد کہتے ہیں مدت کو، فطال علیہم الامد، پس ان پر لمبی ہو گئی مدت، فقست قلوبهم، تو پس سخت ہو گئے ان کے دل، وکثیر منهم فاسقون، اور اکثر ان میں سے نافرمان ہیں. الم یعنی للذین آمنوا، کیا وقت نہیں ہوا ان لوگوں کے لیے جو ایمان لے کر آئے ہیں کہ ان کے دل عاجزی کریں اللہ کے ذکر کے لیے اور اس چیز کے لیے جس کو اللہ نے نازل کیا ہے، یعنی کہ دین حق. بھئی یہ بات شروع میں بیان کر چکا کہ یہ سورت جو ہے اس کی بعض آیتوں سے پتہ چلتا ہے کہ فتح مکہ کے بعد نازل ہوئی. بھائی فتح مکہ کے بعد نازل ہوئی، اور یہ وہ زمانہ تھا جب مسلمانوں پر اب سختیاں بڑی حد تک کم ہو گئی تھیں، مالی اعتبار سے بھی وہ ان کی حالت بہت بہتر ہو گئی تھی، غزوات کے اندر ان کو بہت زیادہ مال غنیمت ہاتھ آیا تھا، اور دشمن بھی کم ہو گئے، بہت سے عرب والے مسلمان ہو چکے تھے. تو اس وقت ایک مرتبہ بعض صحابہ ایک جگہ پر بیٹھے ہوئے کسی بات پر ہنس رہے تھے بھائی، تو حضور علیہ السلام گزرے، اور وہ زیادہ ہنس رہے ہوں گے کسی بات پر، حضور علیہ السلام نے ناپسندیدگی کا اظہار کیا، اور پھر اس موقع پر یہ آیات نازل ہوئیں جس میں مسلمانوں کو متوجہ کیا گیا اس بات کی طرف کہ ان کو سست نہیں ہونا چاہیے، ہر وقت اللہ کے ذکر کی طرف اسی طرح متوجہ رہنا چاہیے جیسے ان کی کیفیت پہلے تھی. اگرچہ یہ کوئی بات ان کی کوئی خلاف شریعت نہیں تھی، لیکن صحابہ کی جماعت تھی، وہ جماعت جس نے قیامت تک آنے والے لوگوں کے لیے
مشعل راہ بننا تھا، اس لیے ذرا سی معمولی سی کوتاہی بھی ان کے نزدیک اللہ کے نزدیک ناپسندیدہ تھی، چنانچہ ذرا سی بھی سستی آئی، ذرا سی بھی ہنسی آئی، فوراً اللہ کی طرف سے آیات نازل ہو گئیں۔ الم یعنی للذین آمنوا، کیا وقت نہیں آیا ان لوگوں کے لیے جو ایمان لے کر آئے ہیں، ان تخشع قلوبهم لذکر اللہ، یہ کہ عاجزی کریں ان کے دل اللہ کی ذکر کے لیے، اور اس وما نزل، اور اس چیز کے لیے جو اللہ نے نازل کی ہے، وہ چیز جو نازل ہوئی ہے، وما نزل، اور اس چیز کے لیے جو نازل ہوئی ہے، من الحق، یعنی کہ دین حق، بھائی کہ اس کے لیے عاجزی کریں، ولا یکونوا کالذین، اور یہ کہ نہ ہو جائیں وہ ان لوگوں کی طرح، اوت الکتاب من قبل، جن کو ان سے پہلے کتابیں دی گئیں، فطال علیہم الامد، پس ان پر لمبی ہو گئی مدت، فقست قلوبهم، پس سخت ہو گئے ان کے دل، وکثیر منہم فاسقون، پس بہت سے ان میں سے نافرمان ہیں۔ جیسے پہلے انبیاء بھائی، ان کے صحابہ وغیرہ، تو وہ انبیاء کا زمانہ جب ہوتا تو وہ دین کی طرف بڑی رغبت رکھنے والے، دن رات اللہ کی یاد میں غرق رہتے، لیکن پھر جب مدت گزر گئی، پیغمبر کے زمانے کو گزرے ہوئے عرصہ ہو گیا، تو بعد والے لوگ آہستہ آہستہ ان کے دل سخت ہوتے چلے گئے بھائی، سخت ہوتے چلے گئے۔ اور تو اللہ فرما رہے ہیں کہ کیا ان صحابہ کے لیے وقت نہیں آیا کہ یہ اللہ کے ذکر کی طرف عاجزی کریں اور ان لوگوں کی طرح نہ ہو جائیں جن کے دل لمبی مدت گزرنے کی وجہ سے سخت ہو گئے تھے۔ تو بہرحال اس میں آخر زمانہ ہے، مسلمانوں کو اپنے احوال کی بہتری کی طرف متوجہ کیا گیا کہ ان کو اب زیادہ سے زیادہ کس طرف متوجہ ہونا چاہیے، اللہ کے ذکر کی طرف متوجہ ہونا چاہیے۔ اعلموا ان اللہ یحیی الارض بعد موتها، جان لو تم کہ اللہ وہ زندہ کرتا ہے زمین کو، بعد موتها، اس کی مر جانے کے بعد، ہاں زمین راجع ہے ارض کو، بعد موتها اے بعد موت الارض، کہ اللہ زندہ کرتا ہے زمین کو اس کی موت کے بعد، قد بینا لکم الآیات لعلکم تعقلون، اور تحقیق ہم نے بیان کی تمہارے لیے آیتیں، تحقیق ہم نے بیان کی، یا یوں کہیں کھول کر بیان کی تمہارے لیے آیتیں، لعلکم تعقلون، تاکہ تم سمجھ سے کام لو، ان المصدقین والمصدقات واقرضوا اللہ قرضا حسنا، یقیناً وہ لوگ جو صدقہ کرنے والے ہیں، والمصدقات، اور وہ جو صدقہ کرنے والیاں ہیں، واقرضوا اللہ قرضا حسنا، اور وہ جنہوں نے قرضہ دیا اللہ کو اچھا قرضہ، یضاعف لہم، تو ان کے لیے دگنا کیا جائے گا، وَلَهُمْ أَجْرٌ كَرِيمٌ، اور ان کے لیے عزت والا اجر ہے۔ اِنَّ الْمُصَّدِّقِينَ وَالْمُصَّدِّقَاتِ، یاد رکھیے یہ مصدقین اصل میں تھا متصدقین، اسی طرح مصدقات اصل میں تھا متصدقات، بھائی پھر تا کو بھی صاد کر کے صاد میں ادغام کیا گیا تو مصدقین اور مصدقات لفظ ہوا بھائی۔ ان المصدقین، یقیناً وہ لوگ جو صدقہ کرنے والے، وہ جو صدقہ کرنے والے مرد ہیں، والمصدقات، اور وہ جو صدقہ کرنے والی عورتیں ہیں، واقرضوا اللہ، اور وہ جنہوں نے قرضہ دیا اللہ کو قرضا حسنا اچھا قرضہ، یضاعف لہم، وہ ان کے لیے بڑھا دیا جائے گا بھائی، ولہم اجر کریم، اور ان کے لیے عزت والا اجر ہوگا۔ واقرضوا، اس کا عطف کس پر ہے؟ یاد رکھیے یہ اقرضوا کا عطف ہے مصدقین اور مصدقات پر بھائی، کس پر عطف ہے؟ مصدقین اور مصدقات پر۔ اس پر اشکال ہوتا ہے، اقرضوا تو فعل ہے اور مصدقین اور مصدقات یہ تو اسم ہیں،
فعل کا تو فعل پر ہی عطف ہوتا ہے، اسم کا اسم پر ہوتا ہے، فعل کا عطف اسم پر نہیں بھائی. تو جواب یہ بھائی کہ یہ المصدقین اور المصدقات یہ صیغے ہیں اسم فاعل کے، اور اسم فاعل پر جو الاسلام داخل ہوتا ہے وہ دراصل اسم موصول ہے. وہ کیا ہے؟ اسم موصول. اور یہ مصدقین اور مصدقات یہ اسم موصول کے صلے ہیں. یرحمک اللہ، یہ کیا ہے؟ اسم موصول کے صلے ہیں. اور صلہ ہمیشہ ہوتا ہے جملہ. کیا ہوتا ہے؟ جملہ. اور لیکن یہ مفرد ہے، اسم ہے، مفرد ہیں. یہ مفرد کی صورت میں کیوں آئے؟ اس لیے کیونکہ اس میں موصول الف لام کی صورت میں آیا، اس میں موصول کی صورت میں آیا. اور الف لام یہ تو فعل پر یا جملے پر داخل نہیں ہوتا، یہ تو کس پر داخل ہوتا ہے؟ اسم پر. لہذا اس لیے ان کا جو صلہ تھا وہ تھا تو دراصل فعل، لیکن صورت کون سی دے دی گئی؟ اسم والی صورت دے دی گئی بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو یہ مصدقین اور مصدقات یہ دراصل فعل تھے، لیکن کون سی صورت دے دی گئی؟ اسم والی صورت دے دی گئی. کیوں اسم والی صورت دی گئی؟ کیونکہ ان کا اسم موصول جو ہے وہ الف لام کی صورت میں آیا، اور الف لام تو داخلی کس پر ہوتا ہے؟ اسم پر. اس لیے صلے کو بھی اسم والی صورت دے دی گئی. لیکن در حقیقت یہ فعل کے معنی میں ہے، اس لیے ان پر فعل کا عطف جائز ہے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو جیسے الضارب کس معنی میں ہوتا ہے؟ الذی یضرب بھائی، الذی یضرب. ان المصدقین والمصدقات واقرضوا اللہ قرضا حسنا، بے شک وہ جو صدقہ کرنے والے مرد ہیں اور صدقہ کرنے والی عورتیں ہیں، واقرضوا اللہ قرضا حسنا، اور وہ جنہوں نے قرضہ دیا اللہ کو اچھا قرضہ، یضاعف لہم، ان کے لیے دگنا کر دیا جائے گا. یہ بات میں پہلے بیان کر چکا، یضاعف کا معنی دگنا نہیں، کئی گنا ہوئے. مطلب اردو میں اس کا اور کوئی مترادف ہے نہیں، بس دگنا کا لفظ کہہ دیا جاتا ہے. ورنہ آپ جانتے ہیں ایک نیکی کا کم از کم کتنا اجر ہے؟ 10 گنا اجر ہے بھائی. تو ضعف کے اندر کسی چیز کو اس کے کئی حصے بڑھا دینا، دگنا بھی اس میں، 3 گنا بھی، 4 گنا، 5 گنا، 6 گنا، جتنے بھی ہوں یہ سب اس کے اندر آ گئے. والذین آمنوا باللہ ورسلہ اولئک هم الصدیقون، اور وہ لوگ جو ایمان لائے اللہ پر اور اس کے رسولوں پر، اولئک هم الصدیقون، یہی لوگ صدیق ہیں. والشہداء، اور شہداء گواہ ہیں، عند ربہم، اپنے پروردگار کے نزدیک، لہم اجرہم، ان کے لیے اجر، ان کا اجر ہے. ونورہم، اور ان کا نور ہے. والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا اولئک اصحاب الجحیم، اور وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا اور جھٹلایا ہماری آیتوں کو، اولئک اصحاب الجحیم، یہی لوگ ہیں جہنم والے، یہ لوگ ہیں جہنم والے. تو یہاں ایک لفظ صدیق آیا اور ایک شہداء. یاد رکھیے صدیق جو ہے پرہیزگاری میں، تقویٰ کے اندر، انبیاء کے بعد سب سے اونچا مقام جو ہے وہ صدیقیت ہے بھائی. انبیاء کے بعد پرہیزگاری اور تقویٰ کے اعتبار سے سب سے اونچا مقام کون سا ہے؟ صدیقیت ہے بھائی. تو اللہ فرما رہے ہیں جو ایمان لائے اللہ پر اور اس کے رسول پر وہی صدیق ہیں. تو صدیق تقویٰ اور پرہیزگاری کے اعتبار سے انبیاء کے بعد سب سے اونچا مقام، کہ جس کے دل میں یقین انتہا درجے کو پہنچا ہوا ہو، تصدیق جو ہے انتہا درجے کو پہنچی ہوئی ہو، عمل اور قول کے اعتبار سے سچا ہو، اخلاص کی انتہا کو پہنچا ہوا ہو، اس کو صدیق کہتے ہیں بھائی، صدیق بھائی. اور شہداء جمع ہے شہید کی بھائی،
اور شہید آپ جانتے ہیں جو جہاد وغیرہ کے اندر جو مسلمان مارے جائیں ان کو شہید کہا جاتا ہے، اور یہ بہت اونچا مقام ہے، بہت اونچا مقام ہے جی. تو شہداء وہی لوگ صدیق ہیں، وہ شہداء اور شہداء ہیں ان کے، شہداء ہیں اپنے رب کے نزدیک. تو شہید وہ جو شہید ہوا وہ بھی، اور اسی طرح شہید جو ہے آپ پڑھ چکے کہ اس امت والے گزشتہ امتوں کے بارے میں گواہی دیں گے. یہ امت کیا کرے گی؟ بروز قیامت گزشتہ امتوں کے بارے میں گواہ، گزشتہ امت اور انبیاء کے بارے میں گواہی دیں گی کہ اے اللہ ان انبیاء نے آپ کا پیغام اپنی اپنی امتوں کو پہنچا دیا تھا. تو اس پر پھر ان پر سب اعتراض ہوتا ہے کہ یہ کس طرح گواہی دیں گے، یہ تو امت بعد میں ہے، وہ امتیں تو پہلے گزر چکیں. تو جواب پہلے گزر چکا کہ یہ کہیں گے جواب میں کہ اے اللہ ہمیں آپ نے اور آپ کے رسول نے بتلایا تھا، اور یقیناً آپ کے اور آپ کے رسول کی فرمائی ہوئی ہر بات سچی ہے. تو ہمیں آپ نے بتلایا تھا، ہم گواہی دیتے ہیں ان رسولوں نے اپنی اپنی قوموں کو اپنا پیغام پہنچا دیا تھا. معنی سمجھ میں آ گیا بھائی صدیق اور شہداء کا. والذین آمنوا باللہ ورسلہ، اور وہ لوگ جو ایمان لائے اللہ پر اور اس کے رسولوں پر، اولئک هم الصدیقون والشہداء عند ربهم، وہی لوگ صدیق اور شہداء ہیں ان کے رب کے نزدیک. لہم اجرہم ونورہم، ان کے لیے ان کا اجر ہوگا، ان کا ثواب ہوگا. ونورہم، اور ان کا نور ہوگا جس کی روشنی میں وہ چلیں گے. والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا اولئک اصحاب الجحیم، اور وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا اور ہماری آیتوں کو جھٹلایا ہے وہ ہی جہنم والے ہیں. اعلموا، جان لو تم، انما الحیات الدنیا لعب ولہو وزینہ، کہ دنیاوی زندگی تو کھیل تماشا ہی ہے. وزینت، دنیاوی زندگی تو لعب کھیل ہے، ولہو اور تماشا ہے، وزینت اور زینت ہے یعنی آرائش ہے، یہ یوں کہیں سجاوٹ ہے. وتفاخرم بینکم، اور آپ باہم فخر کرنا ہے، ایک دوسرے پر فخر کرنا ہے. وتکاثر فی الاموال والاولاد، اور کثرت چاہنا ہے مالوں میں اور اولادوں میں. اللہ کیا فرما رہے ہیں؟ جان لو انما الحیات الدنیا لعب ولہو وزینۃ وتفاخر بینکم وتکاثر فی الاموال والاولاد، کہ دنیاوی زندگی تو کھیل اور تماشا اور آرائش اور باہم فخر کرنا اور کثرت چاہنا مالوں میں اور اولادوں میں، یہ ہے دنیاوی زندگی کی حقیقت. بھائی اللہ فرما رہے ہیں دیکھیے انسان پر زندگی کے مختلف دور آتے ہیں. ایک زمانہ، ابتدائی زمانہ ہوتا ہے، اسے کھیل اور تماشے کی طرف ہی اس کی توجہ ہوتی ہے ساری بچپن کے اندر. پھر اس کے بعد جوانی کا زمانہ آتا ہے، تو اس کی ساری توجہ زینت کی طرف، سجاوٹ اور فیشن کی طرف ساری توجہ ہو جاتی ہے. بھائی سمجھ میں آیا؟ اس کے بعد اس کے ساتھ ساتھ کیا آ جاتا ہے؟ تفاخر بینکم، کہ کس طرح میں اوروں پر اپنے آپ کو بڑا بناؤں. بھائی سمجھ میں آیا؟ یہ جوانی میں ساتھ ہی آ جاتا ہے، بڑا بنانا ایک دوسرے پر، کس طرح دوسروں سے بڑا، اپنی بڑائی دوسروں پر کس طرح ظاہر کروں. بھائی اور پھر اس کے بعد آخر زمانہ آ جاتا ہے عمر کا، جب انسان دیکھتا ہے کہ اب میری موت قریب آ گئی ہے، تو اس وقت وہ چاہتا ہے کہ اس کے مال اور اولاد زیادہ سے زیادہ ہوں. بھائی تاکہ دنیا سے جاؤں تو اولاد آسانی سے زندگی بعد میں گزار سکے، اتنا مال ان کے پاس ہو. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ بھائی تو یہی اللہ بیان فرما رہے ہیں. اعلموا، جان لو تم، انما الحیات الدنیا لعب ولہو وزینت، ان کی دنیاوی زندگی تو کھیل ہے اور تماشا ہے اور آرائش ہے. وتفاخر بینکم، اور تمہارا آپس میں بڑائی کرنا، بڑائی جتلانا ہے.
یہ یوں کہیں تمہارا آپس میں فخر جتلانا ہے، وَتَكَاثُرٌ فِي الْأَمْوَالِ وَالْأَوْلَادِ، اور کثرت چاہنا ہے، زیادہ چاہنا ہے اموالوں میں اور اولادوں میں. كَمَثَلِ غَيْثٍ، جیسے کہ بارش بئی، جیسے کہ بارش، اعجب الکفارا، جو تعجب میں ڈالے الکفارا کاشتکاروں کو. کفار جمع ہے کافر کی، اور کافر کفارہ کے ایک معنی چھپانے کے بھی آتے ہیں. کیا معنی ہے؟ ایک چھپ، ہر لفظ کے کئی کئی معنی ہوتے ہیں بھائی، تو کفارہ کے ایک معنی چھپانے کے بھی آتے ہیں. اور کسان یا کاشت کرنے والا جو ہے اس کو بھی کافر کہا جاتا ہے، کیونکہ وہ بھی بیج زمین میں چھپانے والا ہے. وہ کاشت کرے گا تو کیا کرے گا؟ بیج ڈالے گا زمین میں، اس کو زمین میں چھپائے گا، پھر ہی وہ بیج اگے گا اور فصل تیار ہوگی. تو یہ کفار کا کیا معنی ہوا؟ کاشت کرنے والے. کمثل غیث، جیسے کہ بارش، اعجب الکفار نباتہ، کہ اچھا لگے کاشت کرنے والوں کو، نباتہ اس کا سبزہ یا اس کا اگانا، جی جو بھی آپ ترجمہ کر لیں. کمثل غیث اعجب الکفار نباتہ، جیسے کہ ایک بارش کے اچھا لگے، اعجب کے معنی اچھا لگنا، پسند آنا. کمثل غیث اعجب الکفار نباتہ، جیسے کہ ایک بارش کے پسند آئے اگانے والوں، کاشت کرنے والوں کو، نباتہ اس کا سبزہ، ثم یہیج، پھر وہ خشک ہو جاتی ہے، پھر وہ خشک ہو جاتی ہے. یہیج کے معنی ہوتے ہیں فصل کا پکنے کے قریب ہونا، فصل کا پکنے کے قریب ہونا، یعنی اپنے پورے زور پر پہنچنا فصل کا، فصل اپنے پورے زور پر جب پہنچ جائے اور اسی وقت وہ خشک بھی ہوتی ہے بھائی. تو اسی لیے بعضوں نے اس کا پھر کیا ترجمہ کیا، ثم یہیج، پھر وہ فصل خشک ہو جاتی ہے، اور بعضوں نے پھر اس کا ترجمہ کیا ثم یہیج، پھر وہ زور پکڑ لیتی ہے. فتراہ مصفرا، پھر تو دیکھتا ہے اس کو زرد، مصفرن زرد، پھر تو اس کو زرد دیکھتا ہے، وہ فصل خشک ہو کر زرد ہو جاتی ہے. ثم یکون حطاما، پھر وہ چورا چورا ہو جاتی ہے، ذرہ ذرہ ہو جاتی ہے. فصل جب کٹ گئی تو پھر اس کے بعد جو بھوس بچ گیا اس کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیا جاتا ہے جانوروں کو کھلانے کے لیے بھائی. تو دیکھیے یہ دنیاوی زندگی بھی اسی فصل کی طرح ہے، جس طرح فصل جو ہے ابتدا کے اندر کچھ بھی نہیں ہوتا، پھر اس کے بعد بیج ڈالا جاتا ہے اور ایک زمین سے کومپل نکلتی ہے، پھر وہ کومپل بڑھتی چلی جاتی ہے اور اس سے یہاں تک کہ وہ اپنے پورا زور پکڑ لیتی ہے فصل، اور پھر اس کے بعد خشک ہو جاتی ہے اور زرد رنگ کی ہو جاتی ہے، اور پھر اس کے بعد وہ ٹکڑے ٹکڑے ہو کر چورا چورا ہو جاتی ہے، اور پھر پورا میدان صاف ہوتا ہے، وہاں پر کچھ بھی باقی نہیں رہتا. تو دنیاوی زندگی بھی اسی طرح ہے، انسان اس دنیا کے اندر آتا ہے، بڑھتا چلا جاتا ہے، قوت پکڑتا ہے، اور پھر اس کے بعد ایک وقت آتا ہے کہ اس کا آخری وقت آ جاتا ہے، اس دنیا سے چلا جاتا ہے، اور پھر میدان صاف، اس کا کوئی ایک وقت آتا ہے کہ اس کا کوئی نام لینے والا بھی نہیں ہوتا، اسے کوئی جاننے والا بھی نہیں ہوتا. تو یہ دنیاوی زندگی کی مثال ذکر فرما رہے ہیں اللہ. وفی الآخرت عذاب شدید، اور آخرت میں سخت عذاب ہے. ومغفرت من اللہ ورضوان، اور مغفرت ہے اللہ کی طرف سے اور رضا مندی ہے. وما الحیات الدنیا الا متاع الغرور، اور نہیں ہے دنیاوی زندگی مگر دھوکے کا سامان. غرور دھوکا بھائی، غرور دھوکا، ایک پیچھے لفظ آیا وہ غرور، غین کے فتحہ کے ساتھ تھا، وہ دھوکا دینے والا، اور غرور یہ ہے دھوکا بھائی. تو اور متاع سامان، ومل حیات الدنیا الا متاع الغرور، اور نہیں ہے دنیا مگر دھوکے کا سامان. جی ترجمہ سمجھ میں آیا بھائی؟ میں نے کفار کا کیا معنی کیا؟ کاشتکار بھائی، کسان. بعضوں نے کفار کا معنی کفار ہی کے کیے بھائی. کمثل غیث اعجب الکفار نباتہ،
جیسے کہ بارش کے پسند آئے کافروں کو اس کا سبزہ، کافروں کو اس کا سبزہ پسند آئے. پھر اس پر اشکال کہ پھر کافر کے ذکر کی کیا وجہ، وہ سبزہ تو ہر ایک کو اچھا پسند آتا ہے. تو جواب دیا کہ چونکہ کفار کی ساری توجہ ہے ہی دنیا کی طرف، بھائی ان کی ساری توجہ دنیا ہی کی طرف ہے، اس لیے ان کو بطور خاص ذکر کیا کہ ان کی ساری توجہ دنیا کی طرف ہے. تو جب ان کو ایک چیز پسند آئی، معلوم ہوا وہ ہے ہی دنیاوی اعتبار سے اچھی ہے، کیونکہ ان کی ساری توجہ دنیا ہی کی طرف ہے. اعلموا انما الحیاۃ الدنیا لعب ولہو وزینۃ، جان لو کہ دنیاوی زندگی کھیل ہے اور تماشا ہے اور آرائش ہے اور آپس میں فخر جتلانا ہے. وتکاثر فی الاموال والاولاد، اور زیادتی کو چاہنا ہے مالوں میں اور اولاد میں. کمثل غیث اعجب الکفار نباتہ، جیسے کہ ایک بارش کے اچھا لگے کاشت کرنے والوں کو اس کا سبزہ. ثم یہیج فتراہ مصفرہ، پھر وہ زور پکڑ لے. فتراہ مصفرہ، پس آپ اس کو زرد دیکھیں، پھر زرد دیکھتے ہیں. ثم یکون حطاما، پھر وہ چورا چورا ہو جاتی ہے. وفی الآخرت عذاب شدید، اور آخرت میں سخت عذاب ہے. یہ کس کے لیے ہے سخت عذاب؟ کافروں کے لیے. تو ایک طرف یہ سخت عذاب ہے. ومغفرت من اللہ ورضوان، اور مغفرت ہے اللہ کی طرف سے رضا مندی ہے. یہ کس کے لیے؟ یہ مومنین کے لیے ہے بھائی. تو ایک طرف جیسے سخت عذاب ہے دنیا میں، تو دوسری طرف اللہ کی طرف سے مغفرت بھی ہے. اب انسان کا اختیار ہے کہ جس کو وہ چاہے اختیار کر لے، پسند کر لے اس دنیا کے اندر، اور اس راستے پر پھر چلے. وما الحیاۃ الدنیا الا متاع الغرور، اور نہیں ہے دنیاوی زندگی مگر دھوکے کا سامان. سابقوا الى مغفرۃ من ربکم، سبقت کرو تم، یعنی دوڑو تم. الى مغفرۃ من ربکم، اپنے پروردگار کی مغفرت کی طرف. وجنت، اور جنت کی طرف. عرضھا کا عرض سمائی، عرض چوڑائی کو کہتے ہیں. عرضھا، اس جنت کی چوڑائی جو ہے، کا عرض سمائی والا، زمین اور آسمان کی چوڑائی کی مثل ہے. اعدت للذین آمنوا باللہ ورسلہ، تیار کی گئی ہے ان لوگوں کے لیے جو ایمان لائے اللہ پر اور اس کے رسولوں پر. ذالک فضل اللہ یوتیہ من یشاء، یہ اللہ کا فضل ہے، عطا فرماتے ہیں جس کو چاہتے ہیں. واللہ ذو الفضل العظیم، اور اللہ بڑے فضل والے ہیں. واللہ ذو الفضل العظیم، اللہ بڑے فضل والے ہیں. اللہ فرمائے سابقوا الی مغفرۃ من ربکم، تم لوگ دوڑو اپنے پروردگار کی مغفرت کی طرف. وجنتین، اور تم دوڑو کس کی طرف؟ جنت کی طرف. ایسی جنت، عرضھا کا عرض السماء والارض، جس کی چوڑائی زمین اور آسمان کی چوڑائی کی طرح ہے. جس جنت کی چوڑائی زمین اور آسمان کی چوڑائی ملا کر اس کے برابر جس کی چوڑائی ہے، لمبائی کا کیا حال ہوگا وہ اللہ ہی جانتے ہیں. اللہ فرما رہے اعدت للذین آمنوا، تیار کی گئی ہے جنت ان لوگوں کے لیے جو ایمان لائے اللہ پر اور اس کے رسولوں پر. ذالک فضل اللہ یؤتیہ من یشاء، اللہ کا فضل ہے، وہ عطا کرتا ہے جس کو چاہتا ہے. واللہ ذو الفضل العظیم، اور اللہ بڑے فضل والے ہیں. ما اصاب من مصیبۃ فی الارض ولا فی انفسکم، نہیں پہنچتی ما اصاب نہیں پہنچتی من مصیبت، کوئی مصیبت فی الارض زمین میں. ولا فی انفسکم، اور نہ تمہاری جانوں میں. نہیں کوئی ایسی مصیبت، نہیں کوئی مصیبت جو زمین میں پہنچتی ہو، یعنی زمین میں آتی ہو. ولا فی انفسکم، اور نہ جو کوئی ایسی جو تمہاری جانوں کو پہنچتی ہو. الا فی کتاب، مگر وہ ایک کتاب میں ہے. من قبل ان نبرأها، قبل اس کے کہ ہم اس ان کو جانوں کو پیدا کریں. ہا ضمیر راجع ہے انفس کو بھائی. ہا ضمیر کس کو راجع؟ انفس. نبرأها قبل من قبل ان نبرأها، قبل اس کے کہ ہم ان جانوں کو پیدا کریں. قبل اس کے کہ ہم ان جانوں کو
ما اصاب من مصیبت فی الارض نہیں پہنچتی کوئی مصیبت فی الارض زمین میں ولا فی انفسکم اور نہ تمہاری جانوں میں الا فی کتاب مگر وہ ایک ایسی وہ ایک کتاب میں ہے من قبل ان نبرأها قبل اس کے کہ ہم ان جانوں کو پیدا کریں. اللہ فرماتے ہیں کہ جو کوئی بھی مصیبت زمین میں آتی ہے یا تمہاری جانوں پر آتی ہے یہ اس سے پہلے ہی ہم ایک کتاب کے اندر لکھ چکے ہیں. ان جانوں کو پیدا کرنے سے پہلے ہی ہم اس کو ایک کتاب یعنی لوح محفوظ کے اندر ہم سب کچھ لکھ چکے ہیں. اِنَّ ذَلِكَ عَلَى اللَّهِ يَسِيرٌ یقیناً یہ اللہ پر آسان ہے, اللہ کے لیے کوئی کام مشکل نہیں. تو جانوں کو پیدا کرنے سے بھی پہلے ہم نے وہ چیزیں بھی لکھ لیں جو ان جانوں کے ساتھ پیش آنے والی تھی آئندہ زندگی میں. بھائی معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ ما اصاب من مصیبت فی الارض نہیں پہنچتی کوئی مصیبت فی الارض زمین میں ولا فی انفسکم اور نہ تمہاری جانوں میں الا فی کتاب مگر وہ ایک کتاب میں ہے من قبل ان نبرأها قبل اس کے کہ ہم ان جانوں کو پیدا کریں. ان ذلک علی اللہ یسیر یقینا یہ اللہ پر آسان ہے. لکی لا تأسوا علی ما فاتکم ولا تفرحوا بما آتاکم لکی لا تأسوا اس لیے تاکہ لا تأسوا تم غمگین نہ ہو رنج نہ کرو تم علی ما فاتکم اس چیز پر جو تم سے فوت ہو جائے جو تم سے رہ جائے ولا تفرحوا اور اس لیے تاکہ تم خوش نہ ہو بما آتاکم اس چیز پر جو تمہیں دے. بھائی بے تقدیر پر انسان کا ایمان ہو تو زندگی بڑی آسان ہو جاتی ہے. تقدیر پر اللہ فرماتے ہیں جو کوئی مصیبت آنی ہوتی ہے دنیا میں یا تمہاری جانوں میں ہم نے تمہارے پیدا ہونے سے پہلے ہی اس کو ایک کتاب کے اندر لکھ دیا تھا اور جو کچھ لکھا گیا ہے اسی کے مطابق جو کچھ تمہارے یہ تکلیف لکھی گئی ہے وہی تکلیف پہنچتی ہے. جب انسان کا تقدیر پر ایمان ہوتا ہے جتنی بڑی بھی تکلیف آئے تو اس پر وہ صبر کرتا ہے کہ یہ میری تقدیر میں تھی مجھ پر یہ تکلیف آنی تھی, اگر میں کچھ بھی کر لیتا اس تکلیف نے مجھ پر آنا تھا. تو چنانچہ وہ صبر کرتا ہے اور جتنی بڑی بھی اس کو خوشی مل جائے جتنی بڑی بھی خوشی مل جائے یا جتنی بڑی بھی اس کو کامیابی مل جائے تو اس پر وہ فخر اور تکبر میں نہیں مبتلا ہوتا کہ یہ تو اللہ نے میرے لیے تقدیر میں لکھ رکھی تھی میرا اپنا اس کے اندر کوئی کمال نہیں ہے. بھائی صورت سمجھ میں آگئی بھائی؟ تو یہ تقدیر پر ایمان یہ بڑی اس سے زندگی میں آسانی آ جاتی ہے. بھائی لکے لا تأسو لکے لا یہ لام جار رہا ہے متعلق کس سے ہوگا؟ محذوف سے. اے اخبرناکم بذالک ہم نے یہ تمہیں خبر دے دی. یہ جو پیچھے اللہ نے فرمایا کہ جو کوئی بھی مصیبت تمہارے تم پر یا دنیا میں آتی ہے کوئی زلزلہ آتا ہے کوئی طوفان آتا ہے یا تمہیں کوئی مصیبت تکلیف پہنچتی ہے اس سب کو ہم نے پہلے سے ہی کتاب کے اندر لکھ رکھا ہے اور یہ اللہ کے لیے بڑا آسان ہے کہ پہلے سے ہی کسی چیز کو لکھ لے کیونکہ اللہ کا علم بڑا کامل ہے اس کے سامنے زمانہ کوئی چیز نہیں. تو اللہ نے ان سب چیزوں کو پہلے ہی سے لکھ رکھا ہے اور اللہ فرما رہے ہیں اخبرناکم بذالک ہم نے تمہیں یہ بتلا دیا لکہ لا تأسوا علی ما فاتکم تاکہ تم غمزدہ نہ ہو اس چیز پر جو تم سے رہ جائے اور تم خوش نہ ہو یعنی تکبر نہ کرنے لگو بما آتاکم اس پر جو تمہیں عطا کرے. واللہ لا یحب کل مختال فخور اور اللہ پسند نہیں کرتے کل مختال فخور کسی تکبر کرنے والے فخر کرنے والے کو. مختال کہتے ہیں تکبر کرنے والا اترانے والا
فخور فخر کرنے والا، واللہ لا يحب اور اللہ پسند نہیں کرتے، کل مختال فخور، کیا ترجمہ کریں گے؟ کل مختال فخور، یا یوں ترجمہ با محاورہ نہ کرنا، کل ہر اترانے والے فخر کرنے والے کو، کیونکہ خرابی ہوگی پھر ترجمے میں، خرابی آ جائے گی. خرابی سمجھ میں آ رہی ہے بھائی؟ جی. اللہ، دیکھیے میں کلو کے ساتھ ہر کے ساتھ ترجمہ کروں گا، ہر کا لفظ لاؤں گا. واللہ لا يحب کل مختال فخور، اللہ پسند نہیں کرتے ہر اترانے والے فخر کرنے والے کو. کیا معنی معلوم ہوا؟ ہر ایک کو تو نہیں کرتے، بعضوں کو کرتے ہیں. یہ معنی وہاں پیدا ہوتا ہے یا نہیں اس ترجمے سے؟ حالانکہ یہ بتانا مقصد ہے نہیں، بتلانا یہ ہے کہ جو ہر تکبر کرنے والا اور فخر کرنے والا ہے، اس جو ہے لا یحبہ، اللہ ان کو پسند، ان سب سے پسندیدگی کی نفی ہے بھائی. تو پھر اردو میں یوں ترجمہ کریں گے با محاورہ، واللہ لا یحب کل مختال فخور، اور اللہ پسند نہیں کرتے کسی اترانے والے فخر کرنے والے کو. ترجمہ سمجھ میں آ گیا؟ کسی اترانے والے فخر کرنے والے کو اللہ پسند نہیں فرماتے. الذین یبخلون، وہ جو بخل کرتے ہیں، ویأمرون الناس بالبخل، اور حکم دیتے ہیں لوگوں کو بخل کا. الذین، یاد رکھیے یہ بدل ہے مختال فخور سے، یہ بدل ہے کس سے؟ یا کل مختال فخور، یہ بدل ہے کس سے؟ کل مختال فخور سے. الذین، وہ جو، یعنی اللہ پسند نہیں کرتے، الذین یبخلون، جو بخل کرتے ہیں، ویامرون الناس بالبخل، اور لوگوں کو بخل کا حکم دیتے ہیں، یعنی خود بھی بخل کرتے ہیں، دوسروں کو بھی بخل سکھاتے ہیں. وَمَن يَتَوَلَّ فَإِنَّ اللَّهَ هُوَ الْغَنِيُّ الْحَمِيدُ، اور جو کوئی پلٹتا ہے، پشت پھیرتا ہے، فَإِنَّ اللَّهَ هُوَ الْغَنِيُّ الْحَمِيدُ، تو یقیناً اللہ بے نیاز ہیں، قابل تعریف ہیں. لَقَدْ أَرْسَلْنَا رُسُلَنَا بِالْبَيِّنَاتِ، تحقیق بھیجا ہم نے اپنے رسولوں کو، بالبینات، واضح نشانیوں کے ساتھ، واضح دلیلوں کے ساتھ. وانزلنا معهم الكتاب، اور ہم نے نازل کی ان کے ساتھ کتاب، والمیزان، اور ترازو، لیقوم الناس بالقسط، تاکہ لوگ قائم کریں بالقسط انصاف کو. لیقوم الناس بالقسط، تاکہ لوگ انصاف قائم کریں. اللہ فرما رہے ہیں ہم نے بھیجا اپنے رسولوں کو واضح نشانیاں دے کر، اور ان کے ساتھ ہم نے کتابیں نازل کیں. الکتاب پر الف لام جنسی ہے، جن سے کتاب مراد، اور ان کے ساتھ ہم نے کتابیں نازل کیں. والمیزان، اور ترازو نازل کیا. ترازو سے شاید یہ ظاہری ترازو مراد ہو گئی، اور یہ بھی احتمال کہ اس سے مراد عدل و انصاف ہو بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ عدل و انصاف ہو. لیقوم الناس بالقسط، تاکہ لوگ انصاف قائم کریں. وانزلنا الحدید، اور ہم نے لوہا نازل کیا. حدید لوہے کو کہتے ہیں بھائی. اور ہم نے لوہا نازل کیا، یعنی ہم نے اس کو پیدا کیا. وانزلنا الحدید، اور ہم نے لوہا نازل کیا، فیہ بأس شدید، جس میں بأس، بھائی بأس کہتے ہیں جنگ کو بھائی، سخت لڑائی کو، سخت لڑائی کو، اور بأس عذاب کو بھی کہتے ہیں. تو اللہ فرما رہے ہیں اور ہم نے لوہا نازل کیا، فیہ بأس شدید، جس میں سخت عذاب ہے. جس میں کیا ہے؟ سخت عذاب ہے بھائی. لڑائی جنگ وغیرہ کے اندر کیا چیز سب سے زیادہ استعمال ہوتی ہے؟ لوہا ہی سب سے زیادہ استعمال ہوتا ہے، اور اسی کے ذریعے دوسروں کو ختم کیا جاتا ہے.
تو یہ ہتھیار وغیرہ کس سے بنتے ہیں؟ لوہے ہی سے تو بنتے ہیں بھائی، تو جس میں سخت عذاب ہے، یا باس لڑائی کو کہتے ہیں جس میں سخت لڑائی ہے، جس میں کیا ہے؟ سخت لڑائی ہے. یا بعضوں نے اور با محاورہ ترجمہ کیا، فیہ بأس شدید، جس میں سخت جنگی سامان ہے. باس جنگ کو کہتے ہیں نا، تو لوہے میں سخت جنگ ہے یعنی جنگی سامان ہے، جس میں جنگی سامان ہے. ومنافع للناس، اور لوگوں کے نفع ہیں. وليعلم الله من ينصره ورسله بالغيب، اور تاکہ جان لے اللہ، من ينصره، کون اللہ کی مدد کرتا ہے، ورسله، اور اللہ کے رسولوں کی مدد کرتا ہے، بالغیب، بغیر دیکھے ہی، تاکہ اللہ جان لے کہ بن دیکھے ہی کون اللہ کی اور اس کے رسولوں کی مدد کرتا ہے. ان اللہ قوی عزیز، یقیناً اللہ قوت والے ہیں، زبردست ہیں. وَأَنزَلْنَا الْحَدِيدَ فِيهِ بَأْسٌ شَدِيدٌ وَمَنَافِعُ لِلنَّاسِ، اور ہم نے لوہا نازل کیا، فِيهِ بَأْسٌ شَدِيدٌ، جس میں سخت جنگی سامان ہے یا جس میں سخت جنگ ہے. وَمَنَافِعُ لِلنَّاسِ، اور جس میں لوگوں کے نفع ہیں. وَلِيَعْلَمَ اللَّهُ مَنْ يَنصُرُهُ وَرُسُلَهُ، اور تاکہ اللہ جان لے کون اس کی اور اس کے رسولوں کی مدد کرتا ہے، بالغیب، بن دیکھے ہی. ان اللہ قوی عزیز، یقیناً اللہ قوت والے زبردست ہیں. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا وَإِبْرَاهِيمَ، اور تحقیق ہم نے بھیجا نوح علیہ السلام کو اور ابراہیم علیہ السلام کو. وَجَعَلْنَا فِي ذُرِّيَّتِهِمَا النُّبُوَّةَ وَالْكِتَابَ، اور رکھ دیا ہم نے ان کی اولاد کے اندر ہی نبوت کو اور کتاب کو. نبوت اور کتاب کو کس میں رکھ دیا؟ ان کی اولاد میں، کہ انہی کی اولاد میں سے پیغمبر آئیں گے، حضرت نوح علیہ السلام اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اولاد میں، اور انہی کو کتابیں دی جائیں گی. فَمِنْهُمْ مُحْتَدٍ، بس ان میں سے بعض جو ہیں ہدایت یافتہ ہیں، ہدایت پر ہیں. وَكَثِيرٌ مِّنْهُمْ فَاسِقُونَ، اور ان میں سے بہت سے نافرمان ہیں. ثُمَّ قَفَّيْنَا عَلَىٰ آثَارِهِمْ بِرُسُلِنَا، پھر بھیجا، پیچھے بھیجا، قفا کے معنی پیچھے بھیجا. ثُمَّ قَفَّيْنَا، پھر ہم نے پیچھے بھیجا، عَلَىٰ آثَارِهِمْ، ان کے نشانات پر، ان کے قدموں کے نشانات پر. بے رسولینا، کس کو پیچھے بھیجا؟ ہم نے اپنے رسولوں کو. پھر ہم نے ان کے قدموں کے نشانات پر، یعنی ان کے پیچھے بھیجا، بے رسولینا، اپنے رسولوں کو. وقفینا بعیسی بن مریم، اور ہم نے پیچھے بھیجا عیسی ابن مریم کو. وآتیناہ الانجیل، اور عطا کی ہم نے ان کو انجیل. وجعلنا فی قلوب الذین اتبعوہ رأفتا ورحمہ، اور رکھ دی ہم نے ان لوگوں کے دلوں میں جنہوں نے ان کا اتباع کیا، رکھ دی ہم نے ان لوگوں کے دلوں میں، اتبعوہ، جنہوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیروی کی، ان کا اتباع کیا، ان کے دلوں میں ہم نے کیا رکھ دی؟ رأفتاً ورحمتاً، شفقت اور رحمت. شفقت اور رحمت یعنی مہربانی، ہم نے ان کے دلوں میں شفقت اور مہربانی رکھ دی بھائی. وہ آپس میں ایک دوسرے سے اور لوگوں سے بڑی شفقت اور مہربانی سے پیش آتے. وَرَحْبَانِيَّتَنِ بْتَدَعُوْهَا مَا كَتَبْنَاهَا عَلَيْهِمْ، رحبانیت بھائی کہتے ہیں کہ لوگوں سے کٹ کر، دنیا سے کٹ کر صرف اللہ کی یاد میں لگے رہنا، بیوی، بچوں، مال، اسباب، کاروبار، ہر چیز کو چھوڑ کر صرف کس کی یاد میں لگ جانا، لوگوں سے کٹ کر بھائی، جنگلوں میں، تنہائی میں، سب کچھ دنیا کو چھوڑ کر اللہ کی یاد میں، اللہ کے ذکر میں، اللہ کی عبادت میں مشغول رہنا، یہ ہے رہبانیت. اور یہ رہبانیت جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے جو پیروی کرنے والے تھے،
انہوں نے اس کو اپنایا، لیکن اللہ فرماتے ہیں یہ رہبانیت ہم نے نہیں کوئی ان پر لکھی تھی کہ تم اس طرح کرو، انہوں نے خود ہی اس راستے کو اختیار کیا، اپنی طرف سے بنا لیا، مقصد اللہ کی رضامندی کا حصول تھا بھائی. تو یہ رہبانیت کو انہوں نے اپنی طرف سے بنایا تھا، ہم نے نہیں ان پر اس کا انہیں حکم دیا، اور مقصد کیا تھا ان کا اس کے ذریعے؟ اللہ کی رضا حاصل کرنا، اللہ کی خوشنودی حاصل کرنا. لیکن آگے اللہ فرماتے ہیں یہ اس کی انہوں نے اس کو پوری طرح نہیں نبھایا، اس کی رعایت نہیں کی جیسے رعایت کرنے کا حق تھا. یعنی پھر بظاہر رہبانیت ہوتی لیکن دل میں پھر وہی دنیا کی محبت ہوتی بھائی، پوری طرح اس کی رعایت نہ رکھ سکے. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو یہ عیسائی جو پادری ہیں یہ نکاح نہیں کرتے بھائی، آپ کے علم میں ہے یا نہیں بھائی؟ یہ نکاح کرتے ہی نہیں بھائی تمام عمر بھائی. اور اسی طرح ان کی جو عورتیں جو ان کے چرچوں میں وہ دینی کام کے لیے ہوتی ہیں وہ بھی شادی نہیں کرتی، شادی والا وہ کر ہی وہ آئے گا ہی نہیں اس میں بھائی، یعنی نہ وہ پادری ہوگا اور نہ وہ جو ان کی کیا کہیں گے ان کو پتہ نہیں، وہ جو سسٹر کہتے ہیں تو اچھا، تو وہ جو ہے جو بھی ہے تو شادی شدہ نہیں، غیر شادی شدہ. یہ اسی وہ رہبانیت ہی کے وہ اثرات جو ہیں، اور لیکن رعایت پوری نہیں رکھی بھائی، چنانچہ یہی وجہ ہے پھر ان کے اندر بدکاری بھی سب سے زیادہ بھائی. جب شہوت ایک انسان ہے، اللہ نے شہوت تو رکھی ہے اور پھر شہوت کے لیے اللہ نے نکاح کا آسان طریقہ بتا دیا، تو جب اس راستے کو انہوں نے چھوڑ دیا تو خود ہی بڑی مشکل اور مصیبت میں پڑ گئے بھائی. تو اللہ فرما رہے ہیں وہ رہبانیت ابتدعوها، اور وہ رہبانیت جس کو انہوں نے نیا ایجاد کیا تھا، اپنی طرف سے بنا لیا تھا، ابتدع بدعت سے ہے بھائی، بدعت کس کو کہتے ہیں؟ نئی چیز. تو رہبانیت اور وہ رہبانیت ابتدعوها جس کو انہوں نے نیا بنا لیا تھا اپنی طرف سے، نیا ایجاد کر لیا تھا، ما کتبناها علیہم، ہم نے نہیں یہ رہبانیت ان پر لکھی تھی، یعنی ہم نے یہ ان پر فرض نہیں کی تھی، الا ابتغاء رضوان اللہ، مگر صرف اللہ کی رضا چاہنے کے لیے. انہوں نے اس کو کس لیے بنایا تھا؟ اللہ کی رضا چاہنے کے لیے. ابتغاء کا معنی چاہنا، طلب کرنا، مگر اللہ کی رضا چاہنے کے لیے. فما رعوها، پس انہوں نے اس رہبانیت کی رعایت نہیں رکھی، حق رعایتها، جیسے کہ اس کی رعایت رکھنے کا حق تھا، یعنی اس کو انہوں نے اس طرح نہیں نباہا جس طرح نباہنے کا حق تھا. فآتینا الذین آمنوا منہم اجرہم، پس عطا کیا ہم نے ان لوگوں کو جو ایمان لائے تھے، منہم ان میں سے، جو ان میں سے ایمان لے کر آئے تھے ہم نے ان کو عطا کیا، اجرہم ان کا اجر، وکثیر منہم فاسقون، اور ان میں سے اکثر فاسق ہیں. ترجمہ سمجھ میں آیا بھائی؟ ورہبانیتن ابتدعوها، اور وہ رہبانیت جس کو انہوں نے اپنی طرف سے بنا لیا تھا، ما کتبناها علیہم، یہ ہم نے ان پر نہیں لکھی تھی، الا ابتغاء رضوان اللہ، مگر اللہ کی رضامندی طلب کرتے ہوئے. فما رعوها حق رعایتها، پس انہوں نے اس کو نہ نبھا جیسے کہ نباہنے کا حق تھا. فآتینا الذین آمنوا منہم اجرہم، پس عطا کیا ہم نے ان کو جو ایمان لائے تھے ان میں سے ان کا اجر، وکثیر منہم فاسقون، اور اکثر ان میں سے فاسق ہیں. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، اے وہ لوگو جو ایمان لائے ہو اللہ سے ڈرو، وآمنوا برسولہ، اور ایمان لاؤ اس کے رسول پر. یاد رکھیے یہ خطاب ہے اہل کتاب کو، یہ خطاب ہے کس کو؟ اہل کتاب کو، یعنی کہ یہ جیسے پیچھے ذکر چل رہا تھا عیسائیوں کا بھائی،
جنہوں نے کس کی پیروی کی؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی. اور اسی طرح اور اہل کتاب کون ہیں؟ یہود ہیں. تو یہاں خطاب ہے اہل کتاب کو، یا ایھا الذین آمنوا، اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو، یعنی پچھلے انبیاء پر جو ایمان لائے ہو، حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور حضرت موسیٰ علیہ السلام پر. اتقوا اللہ، تم اللہ سے ڈرو، وآمنوا برسولہ، اور ایمان لاؤ اللہ کے رسول پر، یعنی اللہ کے اس رسول پر بھی کیا کرو؟ ایمان لے کر آؤ. یؤتکم کفلین من رحمتہ، وہ عطا کرے گا تم کو کفلین، دو حصے. کفلون کہتے ہیں حصے کو. یؤتکم، وہ تم کو دے گا، کفلین من رحمتہ، دو حصے اپنی رحمت میں سے. دو حصے اپنی رحمت میں سے دے گا. اہل کتاب میں سے اگر کوئی ایمان لے کر آتا ہے، اس کو دو حصے دیں گے اپنی رحمت سے اللہ، یعنی دگنا ثواب اس کو ملے گا. ایک تو اس بات کا کہ اس سے پہلے پیغمبر پر ایمان تھا، اور اب کس پر ایمان لے کر آئے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر. تو ان کو دگنا اجر ملے گا. یؤتکم کفلین من رحمتہ، عطا کرے گا تم کو دو حصے اپنی رحمت میں سے. ویجعل لکم نوراً تمشون بہ، اور بنا دے گا تمہارے لیے نوراً، ایسا نور، تمشون بہ، کہ تم چلو گے اس کے ذریعے. کیا کر دے گا؟ اس تمہارے لیے ایسا نور بنا دے گا جس کے ذریعے تم چلو گے. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو یا تو نور دنیا کے اندر یعنی رہنمائی کی جائے گی تمہاری، یا مراد ہے وہ جو پل صراط پر اندھیرا ہوگا اور اس وقت جو نور ہوگا، تو اللہ فرما رہے ہیں وہ تمہارا، اللہ تمہیں نور دے دیں گے، نور بنا دیں گے. تم شون بھی، اس کے لیے تم چلو گے. ویغفر لکم، اور تمہارے لیے مغفرت فرما دیں گے. واللہ غفور الرحیم، اور اللہ مغفرت فرمانے والے، رحم کرنے والے ہیں. لِأَلَّا يَعْلَمَ، توجہ سے سننا، یہاں دو ترجمے ہوں گے بھائی. لِأَلَّا يَعْلَمَ أَهْلُ الْكِتَابِ، تاکہ یہ نہ جان لیں اہل کتاب، تاکہ لِأَلَّا يَعْلَمَ أَهْلُ الْكِتَابِ، تاکہ یہ نہ جانیں اہل کتاب. اللہ يَقْدِرُونَ عَلَى شَيْءٍ مِّن فَضْلِ اللَّهِ، کہ وہ قادر نہیں ہیں کسی بھی چیز پر اللہ کے فضل میں سے. توجہ ہے، تاکہ یہ نہ جانے وہ، کیا نہ جانے؟ کہ وہ اللہ کے فضل میں سے کسی چیز پر قادر نہیں. پھر کیا جانے؟ کہ وہ اللہ کے فضل میں پر قادر ہیں. قادر نہ ہونے کو نہ جانے، بلکہ قادر ہونے کو جان لے. توجہ ہے بھائی. لِأَلَّا يَعْلَمَ، تاکہ یہ نہ جان لے اہل الکتاب، اہل کتاب. لِأَلَّا يَعْلَمَ أَهْلُ الْكِتَابِ، تاکہ یہ نہ جان لے اہل کتاب. اللہ يَقْدِرُونَ عَلَى شَيْءٍ مِّن فَضْلِ اللَّهِ، کہ وہ قادر نہیں ہے کسی چیز پر اللہ کے فضل میں سے، یعنی پا نہیں سکتے. قادر نہیں ہے یعنی پا نہیں سکتے، حاصل نہیں کر سکتے. تاکہ یہ نہ جانے اہل کتاب، اللہ يَقْدِرُونَ عَلَى شَيْءٍ مِّن فَضْلِ اللَّهِ، کہ وہ حاصل نہیں کر سکتے کوئی چیز اللہ کے فضل میں سے. یہ نہ جانے کہ وہ حاصل نہیں کر سکتے، بلکہ کیا جانے؟ کہ وہ حاصل کر سکتے ہیں. اللہ فرما رہے ہیں کہ تم اہل ایمان، ایمان لے آؤ، تمہیں دگنا ثواب ملے گا، دگنا اجر ملے گا، دو حصے ملیں گے. یہ کس لیے؟ تاکہ یہ جان لیں کہ وہ بھی اللہ کے فضل میں سے پا سکتے ہیں، حاصل کر سکتے ہیں، انہیں مایوس ہونے کی ضرورت نہیں. معنی سمجھ میں آ گیا؟ وَأَنَّ الْفَضْلَ بِيَدِ اللَّهِ، اور یہ کہ الفضل جو ہے اللہ کے ہاتھ میں ہے. يُؤْتِيهِ مَن يَشَاءُ، وہ عطا کرتا ہے. يُؤْتِيهِ مَن يَشَاءُ، وہ عطا کرتا ہے. مَن يَشَاءُ، جس کو چاہتا ہے. وَاللَّهُ ذُو الْفَضْلِ الْعَظِيمِ، اور اللہ بڑے فضل والے ہیں. یہ ایک ترجمہ، یہ اچھی طرح سمجھ میں آ گیا. دوسرا ترجمہ، لِأَلَّا يَعْلَمَ، یہاں پر یہ جو لا ہے یہ زائد ہے،
یہ لا زائد ہے تا کلام میں تاکید پیدا کرنے کے لیے بھائی. تو اللہ یعلم یہاں نفی نہیں ہے بلکہ اس بات ہے یہ لا زائد ہے. اللہ یعلم اب کیا ترجمہ کریں گے؟ تاکہ جان لیں وہ, تاکہ جان لیں اہل الکتاب اہل کتاب اللہ یقدرون علی شیء من فضل اللہ کہ وہ اللہ کے فضل میں سے کسی چیز پر قادر نہیں ہے, کہ وہ اللہ کے فضل میں سے کسی چیز پر قادر نہیں ہے. یہ اہل کتاب یہ حسد کرتے ہوئے آپ پر ایمان نہیں لاتے, وہ کہتے ہیں کہ آخری پیغمبر کو بنو اسرائیل میں سے آنا چاہیے تھا, یہ بنو اسماعیل میں سے کیسے آ گیا؟ اس میں سے آنا چاہیے تھا بنو اسرائیل میں سے آنا چاہیے تھا یہ بنو اسماعیل میں سے کیسے آ گیا؟ اللہ فرماتے ہیں ہم نے بنو اسرائیل میں آخری پیغمبر کو بھیجا, ہماری مرضی ہے جس کو چاہیں نبوت دیں اور جس قوم میں چاہیں نبوت کو رکھیں. تو ہم نے بھیجا حضور علیہ السلام کو اس پیغمبر کو بنو اسماعیل میں تاکہ جان لیں اہل کتاب کہ وہ اللہ کے فضل میں سے کسی چیز پر قادر نہیں, کہ اللہ کے فضل ان کے قبضے میں نہیں ہے بلکہ اللہ کی اپنی مرضی ہے جس کو عطا فرمانا چاہے, تاکہ وہ جان لے اہل کتاب کہ وہ قادر نہیں ہے کسی چیز پر بھی اللہ کے فضل میں سے. وَأَنَّ الْفَضْلَ بِيَدِ اللَّهِ اور یہ کہ فضل جو ہے وہ اللہ ہی کے قبضے میں ہے, يُؤْتِيهِ مَن يَشَاءُ عطا کرتا ہے جس کو چاہتا ہے, وَاللَّهُ ذُو الْفَضْلِ الْعَظِيمِ اور اللہ بڑے فضل والے ہیں. تو یہاں میں نے دو تفسیریں بیان کی بھائی. ایک تفسیر کے مطابق لِأَلَّا يَعْلَمَ اسی طرح ترجمہ بھائی, تاکہ یہ نہ جان لیں اہل الکتابی اہل کتاب, تاکہ اہل کتاب یہ نہ جان لیں. دوسری تفسیر لا زائد ہے, تو کیا ترجمہ ہوگا؟ اللہ یعلم اہل الکتابی تاکہ اہل کتاب جان لیں بھائی, تاکہ اہل کتاب جان لیں. اور یاد رکھیے یہ دوسری تفسیر راجح ہے بھائی, زیادہ مفسرین اسی دوسری تفسیر کی طرف گئے ہیں کہ یہ لا یہاں پر زائد ہے بھائی. بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ چلیے بس بھائی, ھذا ھو المرام, اللہ اعلم بحقیقت الکلام.